कंप्यूटर लैंग्वेजेस के बारे में देखते हैं कि कंप्यूटर लैंग्वेजेस क्या होती हैं। जिस तरह हमें एक दूसरे से बात करने के लिए कोई लैंग्वेज चाहिए होती है, फ़र्ज़ करें उर्दू होगी, इंग्लिश होगी, तो आपस में एक दूसरे को बात समझाने के लिए हमें लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ती है। तो इसी तरह कंप्यूटर को अपनी बात कहने के लिए या कंप्यूटर से अपने काम करवाने के लिए हमें एक लैंग्वेज, कंप्यूटर की लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ती है, जिसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहा जाता है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर कंप्यूटर के प्रोग्राम्स लिखे जाते हैं। और प्रोग्राम्स क्या होता है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो किसी हम काम को करने के लिए देते हैं। तो यानी कि कंप्यूटर से कोई भी काम करवाने के लिए हमें प्रोग्राम्स तो लिखने हैं। प्रोग्राम्स के अंदर क्या होगी? इंस्ट्रक्शन होगी, और वो जो इंस्ट्रक्शन होंगी वो हम कंप्यूटर की लैंग्वेज के अंदर लिखेंगे। मुख्तलिफ तरह की कंप्यूटर की लैंग्वेजेस अवेलेबल हैं प्रोग्राम्स को राइट करने के लिए। तो आप कौन सी लैंग्वेज यूज़ करेंगे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी लैंग्वेज आती है या कौन सी लैंग्वेज किसी ख़ास सूरत हाल के अंदर अच्छी है। अगर बिज़नेस टाइप के आप कोई प्रोग्राम बनाना चाहते हैं या सॉफ्टवेयर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए कोई जो लैंग्वेज अच्छी होगी आप वो यूज़ करेंगे। अगर आपने कोई साइंटिफिक किस्म का कोई सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम बनाना तो उसके लिए अलग से लैंग्वेज है। इसी तरह अगर आपने कोई मैथमेटिकल कोई बनाना है उसके लिए अलग। तो ज़रूरत के हिसाब से जो लैंग्वेज है वो सिलेक्ट की जाएगी। तो दो तरह की आमतौर पर लैंग्वेजेस होती हैं, जो लो लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज। लो लेवल लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेजेस होती हैं जो कि कंप्यूटर के नज़दीक होते हैं, यानी कि कंप्यूटर के हार्डवेयर के नज़दीक होती हैं, लेकिन जो इंसानी लैंग्वेज है उससे दूर होती हैं। यानी कि ये कंप्यूटर को आसानी से समझ आ जाती है ये लैंग्वेज, लो लेवल लैंग्वेज, लेकिन इंसानों को समझने के लिए उन्हें मतलब इतनी आसान ये नहीं होती। लो लेवल लैंग्वेज में दो तरह की हैं, मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज ऐसी लैंग्वेज है जिसमें जो इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं, प्रोग्राम लिखे जाते हैं, वो 0-1 की फॉर्म में लिखे जाते हैं। 0-1 यानी कि बाइनरी नंबर्स में, बाइनरी लैंग्वेज के अंदर, बाइनरी फॉर्म के अंदर प्रोग्राम लिखे जाते हैं। और आपको पता है कि 0-1 जो बाइनरी नंबर हैं, जो डिजिटल हैं, ये कंप्यूटर को बराह रास्त समझ आते हैं। यानी कि ये मशीन जो लैंग्वेज है ये कंप्यूटर की आबाई लैंग्वेज है, नेटिव लैंग्वेज है, और ये कंप्यूटर को डायरेक्टली समझ आ जाती है। अगर आप प्रोग्राम बाइनरी फॉर्म के अंदर, 0-1 की फॉर्म के अंदर लिखेंगे तो कंप्यूटर को वो बराह रास्त समझ आ जाएंगे। लेकिन क्योंकि ये मुश्किल है, इसलिए इनके अंदर प्रोग्राम लिखना वो क्या है, काफ़ी मुश्किल है। तो इसमें से गलतियां ढूंढना, अगर कोई गलती हो जाए तो पता नहीं चलता, तो इस लिहाज से ये मुश्किल है। दूसरी टाइप की जो लो लेवल लैंग्वेज जो असेंबली लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज। तो असेंबली लैंग्वेज एक स्टेप हाई होती है मशीन लैंग्वेज की निस्बत, यानी कि इसमें इंग्लिश के वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं जिन्हें निमोनिक्स कहा जाता है। उनको यूज़ करते हुए प्रोग्राम लिखे जाते हैं। जैसे कि फ़र्ज़ करें अगर 2 नंबरों को ऐड करना, तो ऐड करने के लिए एक निमोनिक है ADD। ऐड, फ़र्ज़ करें A और B, कि A और B को क्या किया जाए, ऐड किया जाए। इस तरह सब्ट्रैक्ट करने का है। मुख्तलिफ तरह के निमोनिक्स हैं, इंग्लिश के वर्ड्स हैं जिनको यूज़ करते हुए इंस्ट्रक्शन देना मशीन लैंग्वेज की निस्बत आसान हो जाता है।
لیکن پھر بھی یہ سمجھنے کے لیے مشکل لینگویج ہے اسمبلی لینگویج، اسی وجہ سے لو لیول لینگویج ہی کہا جاتا ہے۔ اور اسمبلی لینگویج کمپیوٹر کو براہ راست سمجھ نہیں آتی، کمپیوٹر کو صرف مشین لینگویج ہی براہ راست سمجھ آتی ہے، اسمبلی لینگویج بھی سمجھ نہیں آتی۔ اس کے بعد دوسری جو کیٹیگری ہے کمپیوٹر لینگویج کی وہ ہے ہائی لیول لینگویج۔ ہائی لیول لینگویج یہ ہیومن لینگویج جو اپنے انسان کو زبانیں ان کے نزدیک ہوتی ہے، یعنی کہ یہ ہم کو انسانوں کو آسانی سے سمجھ آ جاتی ہے، اور لیکن یہ کمپیوٹر کو تو بالکل ہی سمجھ نہیں آتی۔ تو اس کے اندر جو انسٹرکشن جو ہائی لیول لینگویج کے اندر جو پروگرام لکھے جاتے ہیں ان کے اندر جو انسٹرکشن ہوتی ہے وہ ایسے ہے جیسے کہ آپ انگلش کے سینٹینسز لکھ رہے ہوں۔ تو یعنی کہ اس کے اندر کوڈنگ کرنا، پروگرامنگ کرنا لو لیول کی نسبت بہت ہی آسان ہے۔ تو مختلف طرح کی لینگویجز ہیں جو ہائی لیول لینگویج ہیں، کافی ساری ہیں، کچھ کے نام لکھے ہوئے ہیں جیسے کہ سی ہو گیا، سی پلس پلس، بیسک لینگویج ہو گیا، جیوا ہو گیا، کوبول، فورٹران، پاسکل، یہ ساری کی ساری ہائی لیول لینگویجز ہیں۔ اس کے بعد سورس کوڈ اور آبجیکٹ کوڈ۔ سورس کوڈ کوئی بھی ایسا پروگرام جو کہ اسمبلی لینگویج یا ہائی لیول لینگویج کے اندر لکھا گیا ہو، کوئی بھی ایسا پروگرام جو کہ اسمبلی لینگویج یا ہائی لیول لینگویج کے اندر لکھا گیا ہو اسے سورس کوڈ کہا جاتا ہے۔ اور ایسا پروگرام جو کہ بائنری لینگویج کے اندر ہو، بائنری فارم کے اندر ہو، یعنی کہ 0-1 کی فارم میں ہو، اسے ہم کہتے ہیں آبجیکٹ کوڈ۔ یعنی کہ جو ایسا پروگرام جو کہ مشین لینگویج کے اندر ہوگا، 0-1 کی فارم میں ہوگا، اس کو ہم آبجیکٹ کوڈ کہیں گے۔ کمپیوٹر کو صرف آبجیکٹ کوڈ ہی سمجھ آتا ہے، سورس کوڈ سمجھ نہیں آتا۔ کہ سورس کوڈ کیا ہے کہ جس میں ہم اسمبلی لینگویج یا ہائی لیول لینگویج کے اندر پروگرام لکھتے ہیں، اور یہ دونوں کمپیوٹر کو سمجھ نہیں آتے۔ کمپیوٹر کو سمجھ آتا ہے آبجیکٹ کوڈ جو کہ مشین لینگویج کے اندر لکھا گیا ہے۔ ہم جو پروگرام لکھتے ہیں وہ سورس کوڈ کے اندر لکھتے ہیں، یعنی کہ عام طور پر ہائی لیول لینگویج کے اندر زیادہ لکھے جاتے ہیں، اور ہائی لیول لینگویج کمپیوٹر کو سمجھ نہیں آتی۔ تو پھر ہمیں ضرورت پڑتی ہے کہ سورس کوڈ کے اندر جو ہم پروگرام لکھیں گے اس کو ہم کنورٹ کر دیں، تبدیل کر دیں آبجیکٹ کوڈ کے اندر، تاکہ وہ کمپیوٹر کو سمجھ آ سکے اور ہمارا کام بھی آسان ہو۔ تو اس مقصد کے لیے لینگویج ٹرانسلیٹرز استعمال ہوتے ہیں۔ لینگویج ٹرانسلیٹر کیا کرتے ہیں کہ سورس کوڈ کو تبدیل کر دیتے ہیں آبجیکٹ کوڈ کے اندر، اور آبجیکٹ کوڈ کمپیوٹر کو براہ راست سمجھ آ جاتا ہے۔ تو 3 طرح کے ٹرانسلیٹر ہے: کمپائلر، انٹرپریٹر اور اسمبلر۔ کمپائلر کیا کرتا ہے کہ جو بھی ہم پروگرام لکھتے ہیں اس کے اندر ملٹیپل انسٹرکشنز ہو سکتی ہیں، ملٹیپل، کہ فرض کریں یہ ساری انسٹرکشنز ہیں ایک پروگرام کے اندر۔ کمپائلر کیا کرے گا؟ ساری کی ساری انسٹرکشن کو پڑھے گا، اگر کوئی مسٹیک ہے کسی انسٹرکشن میں تو آپ کو بتا دے گا کہ اس لائن پر مسٹیک ہے، اس لائن پر مسٹیک ہے، اس مسٹیکس کو آپ دور کریں گے۔ جب ساری کی ساری مسٹیکس یا ایررز ریموو ہو جائیں گے تو پورے کے پورے پروگرام کو وہ کمپائلر کیا کرے گا؟ آبجیکٹ کوڈ میں ٹرانسلیٹ کر دے گا۔ تو کمپائلر اس طریقے سے سورس کوڈ کو آبجیکٹ کوڈ میں ایز اے ہول تبدیل کر دیتا ہے۔ انٹرپریٹر کا بھی وہی کام ہے، سورس کوڈ آبجیکٹ کوڈ میں تبدیل کرتا ہے، لیکن یہ لائن بائی لائن کرتا ہے۔ پہلی لائن کو پڑھے گا، اگر اس میں کوئی غلطی نہیں ہے تو اس کو آبجیکٹ کوڈ کے اندر تبدیل کر دیا، دوسری لائن کو پڑھے گا اس کو تبدیل کر دیا، تیسری کو پڑھے گا اس کو تبدیل کر، یعنی کہ یہ لائن بائی لائن کیا کرے گا؟ آگے بڑھے گا۔ اسی طرح اسمبلر ہے،
اسمبلر جو ہے وہ صرف اسمبلی لینگویج کے لیے بنا ہے. اسمبلر کیا کرتا ہے؟ کوئی بھی پروگرام جو کہ اسمبلی لینگویج کے اندر لکھا گیا ہے اس کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے آبجیکٹ کوڈ کے اندر. کمپائلر اور انٹرپریٹر ہائی لیول لینگویج کے لیے یوز ہوتے ہیں، اور جو اسمبلر ہے وہ صرف اسمبلی لینگویج کے پروگرام کو مشین کوڈ کے اندر ٹرانسلیٹ کرتا ہے. تو یہ 3 ٹائپ کے آپ کے ٹرانسلیٹر ہو گئے. نیکسٹ لیکچر میں ہم نیا چیپٹر سٹارٹ کریں گے.